بھائی پیچھا ہٹو رستہ دے پکڑا تھا پھر میں غصہ میں تھا میں نے مارا تھا پھر اس کا خون نکل رہا تھا میں نے کوشش کی اس کو مزید کال کرنے کے لیے ٹھیک ہے اور اس وقت آپ نے والدین کو کال کی تھی رستہ چھوڑ دو اس کو گیٹ ریڈ آف اس کو نکال دو رستہ چھوڑ دو قربانی کے لیے پیش کیا رستہ چھوڑ دو قربانی کا لاز ہو کیا تھا وہ رستہ چھوڑ دیں رستہ چھوڑو والدین کو کال کی تو انہوں نے کیا کہا رستہ چھوڑو رستہ چھوڑو وہ سب کچھ رستہ چھوڑ دو آپ نے جو قربانی والی بات چھوڑ دو رستہ چھوڑ دو قربانی والی رستہ چھوڑو ٹھیک ہے.